شعرہ آفاق کتب معنی خیز اشعار حقیقتوں کو حضرت انسان پر آشکار کرنے والی شخصیت حضرت واصف علی واصف کا آج 90واں یوم پیدائش ہے۔ بسمل ہوں میں رونق محفل ہوں ایک ٹوٹا ہوا دل ہوں۔ 15 جنوری 1929 کو خوشاب کے علاقہ شاہپور میں پیدا ہونے والے واصف آتے زمانے میں کمال شاعر اور بے مثال ادیب بنے۔ طبیعت کی انفرادیت اور درویشی کے میلان کی وجہ سے سرکاری نوکری کو درخور اعتنا نہ سمجھا اور لاہور میں واقع ایک پنجابی کالج میں پڑھانا شروع کر دیا۔ بعد ازاں انارکلی کے نزدیک نابا روڈ پر لاہور انگلش کالج کے نام سے اپنا تدریسی ادارہ بھی قائم کیا۔ ممکن نہیں مجھ سے یہ طرز منافقت، دنیا تیرے مزاج کا بندہ نہیں ہوں میں۔ شاندار تعلیمی کیریئر کے بعد بے مثال تدریسی خدمت کی اور طبیعت جب صوفی شعار ہوئی تو مرشد ٹھہرے۔ ایم اے او کالج لاہور کی مجلس اقبال کے ایک پروگرام کی رداد جب شائع ہوئی تو قارئین کے اصرار پر کالم لکھنا شروع کیا۔ پہلا کالم محبت کے عنوان سے شائع ہوا۔ ندرت کلام اور تاثیر کا یہ عالم تھا کہ لوگوں نے دھڑا دھڑ آپ سے رابطہ کرنا شروع کر دیا اور اپنے دینی، دنیاوی اور روحانی مسائل کے حل کے لیے آپ کو مستجاب پایا۔